بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم آئے ہیں جی بابا شاہ کمال کے عرس مبارک پر، یہ 354واں سالانہ عرس ہے ان کا، اور یہ جی بازار لگے ہوئے ہیں۔ ابھی ہم آپ کو آگے کی بھی زیارت کراتے ہیں دربار کی۔ ڈیرے لگے ہوئے ہیں، قوالی کا بندوبست ہو رہا ہے۔ اب ہم دربار کے اندر جا کے کرنے لگے ہیں زیارت۔ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست خوشبو آ رہی ہے ادھر سے۔ ہم نے دعا مانگ لی اور دعا مانگ کے نکل آئے ہیں، اور جس ٹائم ہم باہر والی سائڈ پر دربار کی، اور یہ اس کا صحن، اس کے ساتھ ہی قبرستان بھی ہے۔ کافی ابھی تھوڑا رش ہے، ابھی عصر کا ٹائم ہوا ہے، تو جیسے جیسے ٹائم گزرتا جائے گا رش بڑھتا جائے گا۔ یہاں پر لوگ چراغ جلاتے ہیں، ساتھ ہی وضو خانہ بنا ہوا ہے، اور ایک یہ سٹینڈ بنا ہوا ہے چراغ جلانے کے لیے، اور اس طرف کبوتر دانہ۔